أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية. صدق الله العظيم. عزيز طلبة، جلالین شریف کا یہ سبق ہے سورۃ القارعہ، مکی ہے. ما قبل سے مناسبت ظاہر ہے کہ اس کے اندر بھی احوال قیامت کا ذکر ہے. اس پارے کے اندر اکثر سورتوں میں احوال قیامت کا ذکر ہے. قیامت میں جو حالات پیش آئیں گے، جو خوفناک چیزیں پیش آئیں گی، ان کی منظر کشی کی گئی ہے. اس صورت کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالی قیامت کے کچھ احوال کو ذکر فرما رہے ہیں. سورہ قارعہ کی فضیلت ہے تلاوت کی، جو شخص اس کی تلاوت کرے گا اللہ تبارک و تعالی اس کے نام اعمال کے پلڑے کو قیامت کے دن بھاری کر دیں گے. قارعہ اسم فاعل ہے، باب فتح سے قرع یقرع قرن، قرن کے اصل معنی ہے ضرب الشیء علی الشیء، ضرب شیء علی شیء، ایک چیز کو ایک چیز پر مارنا. جب ایک چیز کو ایک چیز پر مارا جائے، ظاہر ہے اس سے ایک آواز پیدا ہوتی ہے، کھڑکھڑاہٹ پیدا ہوتی ہے. اس لیے اس کا لازمی ترجمہ کھڑکھڑانے سے کیا گیا. قارعہ اسم فاعل ہے، اور یہ قیامت کے ناموں میں سے ایک نام ہے، کھڑکھڑا دینے والی چیز، چونکہ لوگوں کے دلوں کو کھڑکھڑا دے گی. اللہ مساوی نے قرون کا اصل معنی صوت شدید کے لکھا ہے. گھبراہٹ کی وجہ سے، سخت آواز کی وجہ سے دلوں میں گھبراہٹ پیدا کر دے گی. حضرت اسرافیل علیہ السلام کا وہ سور ہوگا جس سے دلوں میں گھبراہٹ پیدا ہو جائے گی. پہلے سور میں گھبراہٹ سے ساری مخلوق مر جائے گی، اور دوسرے میں سب زندہ ہو جائیں گے. یہ تو دلوں کے کھڑکھڑاہٹ کا ذکر آیا، لیکن اس کھڑکھڑاہٹ کا اثر ہر ایک پر ہوگا. آسمان پر ہوگا کہ آسمان پھٹ پڑے گا، زمین بدل جائے گی، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، ستارے ٹوٹ کر گر پڑیں گے. سب کے اوپر اس کھڑکھڑاہٹ کا اثر ہوگا، صرف قلوب ہی پر نہیں. صاحب جلالین نے قلوب کی تخصیص کی ہے انسانوں کے اعتبار سے، کہ انسان جو اشرف المخلوقات ہے وہ متاثر ہوئے بغیر بھی نہ رہے گا. القیامہ التی تقرع القلوب بی احوالیہا، دلوں کو کھڑکھڑا دے گی وہ قیامت اپنے ہولناکیوں کی وجہ سے. مل قارعہ، کیا ہے وہ کھڑکھڑا دینے والی چیز؟ یہ استفہام تحویل شان اور عظمت شان کے لیے ہے، مبتدا اور خبر ہے. عظمت شان تعظیم کا مفہوم پیدا کرنے کے لیے کہ وہ عظیم چیز ہے، عظیم واقعہ ہوگا. وما ادراک ما القارعہ،
اے مخاطب تجھ کو کچھ خبر ہے کیا ہے وہ کھڑکھڑا دینے والی چیز؟ مزید تحویل پیدا کرنے کے لیے خوف نہ کہ اس قیامت کے متعلق پیدا کرنے کے لیے ایک اور سوال قائم کیا. اللہ تبارک و تعالی نے ادرا جنانا بتلانا کا مفعول اول ہے اور ملقارع مبتدا خبر سے مل کر مفعول ثانی ہے ادرا کا. پہلا ما ادرا کا میں تو خبر مبتدا ہے وہ, اسی کو آگے کہا ما الاولا مبتدا, پہلا ما مبتدا ہے, وما بعدہ خبرہ اس کے بعد خبر ہے, اور دوسرا جو ما ہے وہ ملقارع, یہ ما ملقارع مبتدا خبر سے مل کر فی محل المفعول الثانی لأدرا, ادرا کا مفعول الثانی ہے. یوم یکون الناس کالفراش المبسوس, جس دن لوگ منتشر پروانے کی طرح ہو جائیں گے. قیامت کے دن لوگ منتشر پروانے کی طرح ہوں گے. فراش کے معنی پروانہ, مبسوس منتشر بکھرے ہوئے, بس یہ بسوس اس مفعول ہے فراش. فرش کے اصل معنی بستو, سیاب کے کپڑے کو بچھانا, اسی سے بستر کو بھی فراش بولا جاتا ہے. وہ پروانے بھی بالکل پھیلے ہوئے ہوں گے, اس اعتبار سے ان کو فراش کہا گیا ہے, منتشر پروانے کی طرح ہوں گے. کہا جاتا ہے قیامت جب قائم ہونے والی ہوگی اس وقت یہ حالت ان کی ہوگی. بعض نے کہا نہیں, جب نفخ ثانیہ قبروں سے اٹھائے جائیں گے اس وقت یہ پروانوں کی طرح منتشر, پروانوں سے دو چیزوں میں تشبیہ دی گئی, کثرت میں اور حیرانی میں. پروانے چراغ کے ارد گرد گھومتے ہیں, لائٹ کے ارد گرد کثیر بھی ہوتے اور منتشر حیران پریشان ہوتے ہیں, ان کا کوئی مقصد کوئی سمت ان کی سمجھ میں نہیں آتی. ابتدا میں یہی انسان کا مرحلہ ہوگا, ان کی کوئی سمت سمجھ میں نہیں آئے گی, کیا ہے وہ, کیا ہو گئے, قبروں سے اٹھا دیے گئے, کوئی مقصد کوئی سمت کوئی جہت سمجھ میں نہیں آئے گی. تو کل فراش المبسوس یہ ابتدائی حالت میں ہے, اور سورہ اقتربت الساعہ سورہ 27 پارے کے اندر جو اللہ تبارک و تعالی نے سورہ قمر کے اندر ذکر کیا کأنہم جراد منتشر, یہ انتہائی حالت کے اعتبار سے ابتدا میں تو کوئی سمت کوئی جہت ان کو سمجھ میں نہیں آئے گا, نہایت پریشان ہوں گے, بعض بعض میں گڈمٹ ہو رہے ہوں گے. کغوغا الجراد, جراد ٹڈی کو کہا جائے منتشر, ٹڈی کے غول کی طرح. ابتدا میں فراش اور اخیر میں جب سمت سمجھ میں آ جائے گی تو اخیر کے اعتبار سے کأنہم جراد منتشر کہا گیا. تو تشبیہ یہ دو چیزوں میں ہے, کثرت میں اور حیرانی اور پریشانی میں. اور جہاں پر ٹڈی سے تشبیہ دی گئی اخیر حالت میں اعتبار سے جب ان کو مقصد اور سمت اور جہت سمجھ میں آ جائے گی. وتكون الجبال كالعهن المنفوش, عهن کے معنی رنگین اون, الصوف المصبوغ رنگا ہوا اون, جمع هنا نفش انفش کے معنی ہے دھننا, اور پہاڑ دھنی ہوئی روئی کی طرح ہو جائیں گے, دھنی ہوئی رنگین اون کی طرح ہو جائیں گے. پہاڑ جو اس قدر ثقیل ہے اس قدر مضبوط ہے, لیکن اس نفخے کا یہ حال ہوگا, اس کھڑکھڑا دینے والی چیز کا یہ حال ہوگا کہ وہ بھی متاثر ہو جائے گا, اور رنگین اون کی طرح, اور رنگین دھنی ہوئی اون, خفت سیر میں اڑنے میں چلنے میں تشبیہ دی گئی. اور جو رنگین اون کہا گیا چونکہ پہاڑوں کی رنگت بھی مختلف ہے, ومن الجبال جدد بیض وحمر مختلف الوانها وغراب مسود, پہاڑوں کی رنگت کے اعتبار سے رنگین اون کے ساتھ تشبیہ دی گئی, کالصوف المندوف دھن دیا گیا ہو, اور یہ تشبیہ فی خفت السیر حتی تستوی مع الارض, زمین کے برابر وہ پہاڑ ہو جائیں گے.
اس کے بعد اب جو حشر میں جمع ہوں گے وہاں کام آنے والی چیز ہوگی اور نجات کی جو چیز ہوگی وہ اعمال کا وزنی ہونا، ثقل یثقل کے معنی گرا ہونا، بھاری ہونا، موازین میزان کی جمع ہے ترازو کے معنی میں، یا موزون ان کی جمع ہے جس کو تولا جائے تو مراد اعمال اور ایمان ہوں گے. بہرحال اعمال اور ایمان کا وزنی ہونا یا ترازو کے پلڑے کا وزنی ہونا مفہوم دونوں کا ایک ہی ہے، موزون کی جمع ہو یا میزان کی جمع ہو. موزون کی اگر جمع ہے تو جس چیز کو تولا جائے وہ ایمان اور اعمال ہے. یہ یاد رہے کہ اعمال میں جو وزن قیامت کے دن پیدا ہوگا ایمان اور اخلاص کی بنیاد پر. اسی لیے حدیث پاک میں اور قرآنی آیتوں سے صراحت ہے کہ اعمال گنے نہیں جائیں گے بلکہ تولے جائیں گے، اور اعمال میں وزن پیدا کرنا ہے تو پھر ایمان اور اخلاص پیدا کرنا ہوگا. جس کا پلڑا بھاری ہو، وزنی ہو، یا جس کے ایمان اور اعمال کا وزن زیادہ ہو، اس طور پر کہ نیکیاں برائیوں پر راجع ہو، بین رجحت حسناته على سیئات فهو في عیشة راضیة، پسندیدہ زندگی میں ہوگا. عیشة المصدر ہے، عاش یعیش، راضیہ اس میں فاعل ہے راضیہ سے، یہ راضیہ اسناد مجازی ہے، فی عیشة مرضیۃ ہونا چاہیے. زندگی وہ چیز ہے جس سے راضی ہو جاتی ہے، لیکن مبالغہ راضیہ کہ اس قدر پسندیدہ زندگی ہوگی کہ وہ خود زندگی بھی اس زندگی سے راضی ہوگی. صاحب زندگی تو راضی ہوگا ہی، وہ زندگی بھی خود اس زندگی سے راضی ہوگی. جنت کے اندر ذات رضن بے ارغاہ اے مرضیہ. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُ خَفَّ بَابِ ضَرَبِ سَعَتَ خَفَّ يَخِفُ خِفَّةً کے معنی ہلکا ہونا. بہرحال جس کا اعمال یا جس کا پلڑا ہلکا ہوگا اس طور پر کہ برائی زیادہ ہونے کی پر، فَأُمُّهُ حَاوِيَة، تو اس کا ٹھکانہ حاویہ، اس کا ٹھکانہ حاویہ ہوگا. امن کے معنی ٹھکانہ، حاویہ جہنم کے ناموں میں سے ایک نام ہے حاویہ. ہوا یہوی کے معنی اصل گرنے کے ہیں، اسی سے خواہش نفس کے لیے ہوا استعمال ہوتا ہے. خواہش نفس بھی انسان کو ہلاکت کے گڑھے میں گرا دیتا ہے. جہنم کا ایک طبقہ ایسا بھی ہوگا جس میں جہنمی گرتا چلا جائے گا، اس کی گہرائی میں. امن کے معنی مسکن اور ٹھکانہ، اصل ماں کے معنی، امن کے اصلی لغوی معنی ہے کل شیء ضم الیہ سائر ما یلی، ہر وہ چیز جس کی طرف قریب کی چیز ملا دی جائے. ماں کے ساتھ بھی بچے چمٹ جاتے ہیں، امام سے بھی انسان چمٹ جاتا ہے، قریب ہوتا ہے. امت ایسی جماعت جس کو کوئی ایک امر جمع کرے، اکٹھا کرے، اس کو امت. کل جماعت یجمعہم امر واحد کو امت بولا جاتا ہے. یہ امن جہاں بھی یہ مادہ آتا ہے اس میں ضم اور جمع اور ملنے کا معنی ہے، ماں سے بھی چمٹ جاتے. یہاں پر مسکن، جیسے ماں کی گود مسکن ہے بچے کے لیے، یہاں پر بھی جہنم اس کا ٹھکانہ ہوگا، مسکن ہوگا. حاویہ جہنم کے ناموں میں سے ہے، جس کی گہرائی میں انسان گرتا چلا جائے گا. اس سے بہرحال خلود نہیں سمجھ میں آ رہا ہے مومن کے لیے. امن اس لیے کہا گیا، اس سے ٹھکانہ ہونا تو سمجھ میں آ رہا لیکن خلود نہیں. یہ غلط فہمی ہے جنہوں نے اس سے خلود سمجھ لیا، مومن کے لیے جہنم کا خلود نہیں ہے. اور اے مخاطب، تجھ کو کچھ خبر ہے کیا ہے وہ ماہیہ، یعنی وہ حاویہ کیا ہے؟ یہ ہی ضمیر ہے اصل، ہائے سکتہ اس کے ساتھ بڑھا دیا گیا، ہی ماہیہ، اور آخر میں ہائے سکتہ ہے، جیسے سورہ الحق کے اندر آیا تھا کتابیہ انی ظننت انی ملاق حسابیہ، جہاں سے وہاں پر ہائے سکتہ کا اضافہ تھا، یہاں پر بھی یہ ہائے سکتہ ہے. وما ادراک ما ہی نار حامیہ، وہ ایک بھڑکتی ہوئی آگ ہے، وہ بھڑکتی ہوئی آگ ہے. اللہ ہم سب کی اس سے حفاظت فرمائے. حاویہ
حمہ حمیہ یحمہ باب سمیہ سے آگ کا بھڑکنا، ایسی حرارت جو جواہر تپائے جانے والے جواہر سے پیدا ہو، الحرارت المتولدہ من الجواہر المحمیہ، ایسے چیزوں کے آگ میں تپانے سے جو حرارت پیدا ہو، نار الحامیہ شدید الحرارہ، ہی کی حاصلتے کے لیے ہے. وصلن اور وقفن دونوں حالتوں میں اسحاق کو باقی رکھیں گے، ملا کر پڑھے تو بھی، وقف کرے تو بھی، اور ایک قرات میں وصلن اس کو حذف کیا گیا. ہی نار الحامیہ، ہی بڑھا کر بتا دیا، نار الحامیہ یہ خبر ہے اور ہی مبتدا محذوف ہے. شدیدۃ الحرارہ، الحمدللہ یہ سورت بھی پوری ہوئی. وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگلے سبق کا انتظار کریں انشاءاللہ. السلام علیکم.